बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हमने जो 11th का अपना जो चल रहा है लेसन 4, तो लास्ट लेक्चर में हमने जो मालूमात हासिल किए थे तो हमने देखा था कि पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत क्या है और पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत की खसूसियत क्या है और कौन से मुल्क में ये वाक़ई है। तो उसमें हमने ख़ास करके भारत और यूनाइटेड किंगडम की मालूमात हासिल किए थे, ठीक है। और उम्मीद है कि आपको पार्लिमानी सिस्टम जो है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। हमारा जो 4th लेसन चल रहा है दस्तूरी हुकूमत, यानी आइन के मुताबिक जो हुकूमत होती है पूरा, जिसमें क़ानून तहरीरी शक्ल में होता है या फिर गैर तहरीरी में भी हो सकता है, लेकिन क़ानून के मुताबिक मुल्क का इंतज़ामिया जहाँ चलता है उसके बारे में है ये लेसन, ठीक है। और उसमें भी अलग अलग टाइप्स है, जैसे कि जमहूरी हुकूमत में एक है पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत और दूसरा है सदारती तर्ज़ हुकूमत, ठीक है। ये दोनों भी किसकी किस्म में है? जमहूरियत की। ये दोनों में भी कौन मेन होगा? मरकज़ में अवाम, यानी अवाम को ज़्यादा पावर दिए गए हैं, इख्तियारात दिए गए हैं, हुकूक दिए गए हैं कि वो अपने पसंद के जो भी रहेंगे नुमाइंदे उनका इंतखाब करें, उनके सपुर्द हुकूमत करें। विरासती हुकूमतें नहीं होती है, ठीक है ना। तो चलिए, तो आज हम देखेंगे सदारती तर्ज़ हुकूमत। तो जो सदारती तर्ज़ हुकूमत है तो इसमें जो है आमेला का सरबराह रास्त अवाम के वोटों से एक जो मुद्दत रहती है फ़िक्स, उसके लिए मुंतखब किया जाता है और वो कहलाता है सदर, ठीक है। और हुकूमत का सरबराह और जो रहता है रियासत का सरबराह, वो दोनों सेम होते हैं। अब देखिए, जिस तरह से हमने पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत की मालूमात लिए थे, हम देखो ये लेसन में पूरा कंपेयर करते हुए चल रहे हैं, हाँ, अलग अलग जगह की, जैसे कि अमेरिका, यूके और भारत की। तो अब इसमें जो पार्लिमानी में हमने जो देखे थे, आप लोग समझे होंगे कि उसमें कैसा था, रियासत का सरबराह अलग था और हुकूमत का सरबराह अलग था। रियासत का सरबराह कौन था? याद है आप लोगों को? सॉरी, सदर जमहूरिया। और जो हुकूमत के सरबराह थे वो कौन? प्राइम मिनिस्टर, वज़ीर आज़म। इस तरह से ये दोनों अलग अलग थे। और उसमें जो थे जो रियासत के सरबराह होते हैं यानी कि सदर जमहूरिया, उनके इख्तियारात कैसे थे? लिमिटेड। और वज़ीर आज़म के हकीकी यानी एक्चुअल इख्तियार वज़ीर आज़म के हाथ में, ठीक है। तो अब ये यहाँ पर जो है सदारती तर्ज़ हुकूमत में ऐसा अलग अलग नहीं है। यहाँ पर हुकूमत का सरबराह और जो रियासत का सरबराह है वो दोनों भी सेम होते हैं। और ये किसके ज़रिए से इंतखाब होता है सदर का? अवाम के ज़रिए से, और उसको कहते हैं सदर। तो देखो यहाँ पर इस तरह से यूनाइटेड स्टेट का जो है कॉन्स्टिट्यूशन के ज़रिए से जो बनाने वाला है, तो एक होता है मुखन्नना, सबसे फर्स्ट वन है जो क़ानून का काम करते हैं, क़ानून बनाने का, ठीक है। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सीनेट। फिर उसके बाद जो है वाइट हाउस जो होता है वो एग्जीक्यूटिव है, यानी कि आमिला। वहाँ पर होते हैं सदर और उनके साथ साथ नायब सदर, वाइस प्रेसिडेंट। और एक होता है, थर्ड वन है द सुप्रीम कोर्ट। उसमें सुप्रीम कोर्ट और अलग अलग जो अदालतें होंगी वो रहेंगी। तो इस तरह से अमेरिका का है, यानी यहाँ पर मुखन्नना भी है, यहाँ पर एग्जीक्यूटिव आमिला भी है, अदलिया भी है, लेकिन इनका तरीक़ेकार पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत से अलग है। और वो किस तरह से अलग है वो हम आपको आगे बताते हैं, लेकिन पहले देख लीजिए कि जो रहते हैं सदर जो है वहाँ का अमेरिका का या सदारती तर्ज़ हुकूमत का, ये डायरेक्ट वोटों के ज़रिए, अवाम के वोटों के ज़रिए से मुंतखब होता है, ठीक है। और जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं यानी कि जो क़ानून साज मजलिस के जो अरकान होते हैं, वो उनका भी इंतखाब किसके ज़रिए से होता है? लोगों के ज़रिए से, अवाम के ज़रिए से, ठीक है। हमारे पास जो पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत है, ये थोड़ा सा ये बेसिक कंसेप्ट क्लियर करते हुए चलिए, बहुत ईजी भी है, हाँ, कोई हार्ड नहीं। यहाँ अगर पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत में देखेंगे तो सदर का इंतखाब डायरेक्ट अवाम के ज़रिए से नहीं होता, इनडायरेक्ट होता है, यानी अवाम के जो चुनिंदा जो चुने हुए जो नुमाइंदे हैं उनके ज़रिए से होता है। उसमें लोकसभा, राज्यसभा और जो होता है विधानसभा, इनके जो मेंबर्स होते हैं ये डायरेक्ट अवाम के ज़रिए से मुंतखब होते हैं और ये मेंबर्स सदर जमहूरिया का पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत में इंतखाब करते हैं। इसको बोलेंगे इनडायरेक्ट। समझ रहे हो ना? लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा, ये तीनों के जो नुमाइंदे होते हैं, मेंबर्स होते हैं, उनका इंतखाब अवाम डायरेक्ट वोट के ज़रिए करती है और ये मेंबर्स सदर जमहूरिया का इंतखाब करते हैं। यानी कि सदर जमहूरिया का इंतखाब डायरेक्ट वोट हम दे के नहीं कर रहे, लेकिन इनडायरेक्ट हमारे नुमाइंदे उनका इंतखाब कर रहे हैं। ये पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत में। जबकि सदारती तर्ज़ हुकूमत में डायरेक्ट अवाम वोट देती है सदर के लिए और उसका इंतखाब होता है।
اور جو مقننہ کے ممبرس ہوتے ہیں وہ بھی عوام کے ذریعے سے ہی منتخب ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہاں پر بھی جمہوری طرز حکومت ہے، بس اتنا فرق ہے کہ وہاں صدارتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہے یہاں کا. تو اب دیکھیے کہ صدارتی طرز حکومت آپ لوگ سمجھ جائیے کہ وہ حکومت جس میں عاملہ کا سربراہ راست عوام کے ووٹوں سے ایک جو فکس مدت ہے اس کے لیے منتخب کیا جاتا ہے. ڈائریکٹ عوام دے رہی ہے. ہاں، جیسے اپنے پاس کے بھی آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے، آپ کے گھر کے پیرنٹس وغیرہ بھی، فی الحال تو آپ لوگوں کی ایج ہوئی نہیں ہے ابھی، آپ 18 کے سے کم ہو، 18 ایج ہو جائے گی تو آپ لوگ بھی ووٹ دینے والے ہو جاؤ گے. لیکن جب آپ کے گھر کے جب الیکشن آتا ہے تو پیرنٹس آپ کے جا کر دیے ہوں گے، تو کس طرح سے وہ ڈائریکٹ جا کر دیتے ہیں وہاں پر EVM مشین میں کر کے آتے ہیں. تو اس طرح سے ہی وہاں پر بھی ہوتا ہے، ڈائریکٹ الیکشن کے ذریعے سے صدر کا انتخاب ہوتا ہے، اور وہ جو چن لیے ان کا منتخب ہو گئے وہ کون کہلاتے؟ صدر کہلاتے. اور اس لیے اس حکومت کو کیا کہتے ہیں؟ صدارتی طرز حکومت. سمجھ گئے ہو نا آپ؟ کسے کہیں گے صدارتی طرز حکومت؟ جہاں پر ڈائریکٹ عوام کے ذریعے سے صدر کا انتخاب ہوتا ہے. سمپل ہے، دیکھیے کچھ بھی ہارڈ نہیں ہے. اب جو صدر ہوتے ہیں یہ کون ہوتے ہیں؟ حکومت کے بھی سربراہ اور مملکت کے بھی سربراہ، یعنی کہ ریاست کے. ٹھیک ہے، دونوں کے بھی ہے، وہ الگ الگ نہیں ہے، پارلیمانی طرز کے جیسا نہیں ہے. حکومت کا الگ اور مملکت کا الگ یا ریاست کا الگ، یہ دونوں بھی یہاں پر رول صدر ہی ادا کرتے ہیں. اب جو صدر کے کام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کیا ہیں؟ ان کے اختیارات وہ کون سے ہوں گے؟ ان کا وہ استعمال کس طرح سے کرتے ہیں؟ وہ جو ہے ان کی مرضی سے کرتے ہیں یا اس کے بھی کچھ رولس ریگولیشن ہیں؟ ٹھیک ہے، وہ دیکھیں گے. تو جو صدر اس کے کام اور اختیارات ہے تو دستور اور قانون ساز مجلس کے پاس کردہ قوانین کے مطابق کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ انلمٹ نہیں، یعنی کہ ان کو جو کام کرنا ہے، صدر جو کام کرتے ہیں ان کی سب سے خصوصیت یہ رہتی ہے کہ جو دستور میں ان کو بتا دیا گیا ہے، کیونکہ جمہوری حکومت ہے، ٹھیک ہے نا، یہاں پر بادشاہت نہیں ہے، جمہوری حکومت ہے، تو آئین میں دستور میں پورے درج ہے کہ صدر کے یہ کام ہے، اور صدر کو اسی کے مطابق اپنے کام کرنا پڑتا ہے. اور جو صدر ہے ملک کے انتظامی کام جو قانون ساز مجلس نے جو قانون پاس کیے ہیں ان کے مطابق کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ قانون ساز مجلس بھی عوام کے ذریعے سے ہی چن کر جا رہی ہے، صدر بھی. اور صدر کا کام جو رہے گا وہ آئین میں دستور میں، آئین سیم ہی چاہیے، آپ لوگ کنفیوز مت ہو. تو اس میں جو بتا دیا والا ہے اس کے مطابق کام کرنا ہوگا، اور وہ جو قانون ساز مجلس پاس کرے گی قانون ان کے مطابق. ٹھیک ہے. اور ایک بات چیز ہے یہاں پر صدارتی طرز حکومت کی خصوصیت، وہ بھی سمجھ لیجیے آپ، کہ اس میں جو عاملہ کے اراکین ہوتے ہیں وہ قانون ساز مجلس کے رکن نہیں بن سکتے. ٹھیک ہے، دیکھو، قانون ساز مجلس قانون بنانے والی، عاملہ جو رہتی ہے ایگزیکٹو، یعنی ان کے پاس اصلی اختیار ہوتے ہیں، وہ عمل میں لانے والی، قانون کو لاگو کروانے والی. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس کیسا ہے؟ لوک سبھا ہے، لوک سبھا قانون ساز مجلس، لوک سبھا راجیہ سبھا، اور وہاں کے جو اراکین ہوتے ہیں، وہاں کے جو ممبرس ہوتے ہیں ان میں سے ہی عاملہ کے بھی لوگ بنتے ہیں، ان کو ہی وزارت بھی مل جاتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن صدارتی میں ویسا نہیں رہتا ہے. عاملہ کا کام ایک دم الگ ہے اور جو قانون ساز مجلس کا کام ہے وہ ایک دم الگ ہے. وہاں کے جو وزیر ہوتے ہیں انہیں سیکریٹری کہا جاتا ہے، اور وہ کانگریس کے ممبر نہیں ہوتے، یعنی کہ قانون ساز مجلس کے ممبر نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے وہاں پر جو ہے دونوں اپنا اپنے طور پر الگ الگ کام ان کا چلتا ہے. اب صدر کے جو کام ہیں تو انہوں ہے تو اپنے جو ماتحت ان کے جو بھی رہیں گے عہدیدار، ان کے جو سفیر وغیرہ ہوتے ہیں ان کا انہوں تقرری کرتے ہیں، صدر کے ذریعے سے ہی ہوتے ہیں. اور دوسری جو چیز ہوتی ہے دیکھیے کہ قانون ساز مجلس جو قانون بناتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ قانون بنائے بعد جو ہے ان کو رد کرنے کا اختیار بھی صدر کو حاصل ہے، اور اس کو بولتے ہیں ویٹو پاور، انکاریہ حق. ٹھیک ہے، یہ ہے صدر کے کام. صدر کا پہلا تو کام ہوتا ہے کہ انہیں اپنے جو ہے وزراء جو ہے ماتحت افسر وغیرہ ان کا سب کا انتخاب کرتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے، مگر یہ مین کام ہم کو اپنے سلیبس کے حساب سے. اور دوسرا یہ رہتا ہے کہ قانون ساز مجلس جو قانون بنا رہی تو اس کو صدر جو رہتا ہے وہاں کا وہ اس کو کینسل بھی کروا سکتے ہیں، اور یہ صدر کا خاص اختیار ہوتا ہے، اس کو ویٹو پاور کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ قانون جو آج کل ضروری ہے، کوئی عوام کا مسئلہ ہے، کوئی کچھ بھی جو آج نیسیسری ہے، تو اس سے متعلق قانون بنانے کے لیے قانون ساز مجلس سے صدر درخواست کر سکتا ہے. ٹھیک ہے،
تو دیکھو وہاں کا جو سسٹم ہے وہ تھوڑا سا یہاں کے پارلیمانی طرز حکومت سے الگ ہے. اب اور ہم آپ کو بعد میں ایکسپلین کرتے ہیں اس کو ایک بار لاسٹ میں. اور یہ دا پاور آف دا پریسیڈنٹ اس طرح سے دا چیف آف اسٹیٹ ہے, ڈپلومیٹ ہے, چیف آف دا پارٹی ہے, پارٹی کے لیڈر ہوتے ہیں, ایگزیکیوٹیو کے لیڈر ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے اس طرح سے وہ چیف سٹیزن ہوتے ہیں. یہ سب ان کے دیگر اختیارات میں بھی آئے گا. اب صدر کے عہدے کی میعاد کتنی ہے؟ تو صدر کے عہدے کی میعاد ہوتی ہے 4 سال. اور اگر انہوں نے کبھی بائی چانس دستور کی خلاف ورزی کی, قانون سے خلاف جا کر انہوں نے کوئی کام کیا, تو ایسی صورت میں ان کو مواخذہ کر کے عہدے سے ہٹایا جا سکتا ہے. مواخذے کی ایک بہت بڑی تحریک ہوتی ہے, مینس وہ چلتی ہے پورے جتنے بھی لوگ چن کر عوام کے ذریعے سے گئے ہوئے ہیں ان کے ذریعے سے, اور اس میں وہ اکثریت سے وہ بل پاس ہونا ہوتا ہے کہ صدر نے غلط سلوک کیا ہے یا کچھ کام کیا ہے تو پھر اس کو عہدے سے ہٹا سکتے. اور عام طور پر یہ لیکن بہت ریئر ہے, جمہوریت میں کبھی اس طرح کا سچویشن نہیں آتی کہ صدر کو مواخذے کے ذریعے سے ہٹایا گیا ہو, کیونکہ وہ لوگ خود ذمہ داری کے عہدے پر ہوتے ہیں تو انہوں اپنا کام بھی ذمہ داری سے کرتے ہیں. اور ان کو اگر عہدے پر رہنے کے لیے کیسا ہے, قانون ساز میں اکثریت کی ضرورت نہیں ہے, جیسے اپنے پاس پارلیمانی طرز حکومت میں ہے کہ اگر وزیر اعظم ہے تو ان کو اگر اپنے عہدے پر رہنا ہے تو ان کو کیسا رہتا ہے, مقننہ میں لوک سبھا میں اکثریت ہونا ضروری ہے, میجارٹی ہونا ضروری ہے. یعنی کہ وہاں پر جو ہے 542 کچھ ممبرس ہے اگر, تو ان میں سے 300 کے قریب ان کی طرف رہنا, تو پھر وہ اگر میجارٹی رہے گی تو انہوں رہیں گے, نہیں رہی میجارٹی تو ان کا عہدہ چلے جاتا ہے. لیکن یہاں پر اس طرح کا نہیں ہے, اکثریت نہ بھی ہو تو بھی انہوں عہدے پر رہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کا جو ہے کتنا رہ سکتے ہیں اپنے پریسیڈنٹ, کتنی باری یہ کر سکتے ہیں, تو انہوں صرف 2 باری الیکشن کر سکتے ہیں, یعنی کہ 8 سال 2 ٹرم لے سکتے ہیں. یعنی پہلا ہو گیا ان کا, اس کے بعد سیکنڈ ٹائم بھی وہ الیکشن میں ٹھہر سکتے ہیں, اور اس میں اگر جیت جائیں تو پھر انہوں اور ایک بار اپنا پوری مدت مکمل کر سکتے ہیں, لیکن تیسری بار وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے. ٹھیک ہے, 8 سال ہے ان کا ڈیوریشن. اور امریکہ میں مین 2 پارٹیز ہے, ایک ڈیموکریٹک ہے اور ایک ریپبلک, اور یہ دونوں ہی پارٹیوں میں جو ہے اقتدار کے لیے وہاں پر جدوجہد ہوتی ہے, اور ان میں سے جو جیت کر آئے ان کی پارٹی حکومت بناتی ہے. ہمارے پاس کے جیسا نہیں, ہمارے پاس بہت ساری پارٹیاں ہیں اور وہ سبھی کے سبھی الیکشن میں اترتے ہیں اور حکومت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن امریکہ میں صرف 2 پارٹی نظام ہے, وہاں پر ایک ہے ڈیموکریٹک پارٹی اور ایک ریپبلک پارٹی. اور ابھی وہاں پر الیکشن کے دیکھیے بہت زیادہ چل رہا ہے, آپ لوگ ٹی وی بھی دیکھتے ہوئے چلیے, نیوز دیکھتے چلیے اس میں کہ وہاں امریکہ میں ابھی یہ پریسیڈنٹل کے جو ہے الیکشن ہونے والے ہیں, اور اس کے لیے ان لوگ پورا وہ جو کچھ میڈیا میں ان کی نیوز وغیرہ بہت زیادہ آ رہی ہے. پتہ نہیں اب کون آئے گا وہاں پر, ٹرمپ ہے اور دوسرے ایک نام ذہن میں نہیں آ رہا ہے ابھی فی الحال, ان میں مقابلہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اب اس کے بعد جو ہے ہم سمجھیں گے پارلیمنٹری سسٹم اور پریسیڈنٹل سسٹم جو ہے صدارتی میں فرق. ہاں, اب دیکھو اس میں ایک بار اور پورا ریوائز کر لو آپ لوگ. یہاں پر پارلیمانی نظام میں جو رہتے ہیں وزیر اعظم حقیقی سربراہ, وہاں پر صدارتی میں صدر. یہاں پر 2 رہتے ہیں پارلیمانی نظام میں, ایک برائے نام ایک حقیقی صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم. پریسیڈنٹل میں صرف اور صرف صدر. ٹھیک ہے, یہاں پر جو ہے پارلیمانی طرز حکومت میں جو پرائم منسٹر ہوتے ہیں انہوں قانون ساز مجلس کے بھی ممبر ہوتے ہیں, مقننہ کا بھی انہوں حصہ ہوتے ہیں, قانون سازی کے کام میں بھی حصہ لیتے ہیں. لیکن وہاں پر جو صدارتی طرز حکومت میں ہے, قانون سازی کے کام میں صدر کا حصہ نہیں رہتا. ٹھیک ہے, یہ ایک چیز, کیونکہ وہاں کا دیکھو آپ سمجھو, وہاں کی مقننہ پورا اپنا کام الگ کرتی ہے, اس کا اور عاملہ کا کچھ نہیں. ہمارے پاس کیسا ہے, مقننہ اور عاملہ پارلیمانی نظام میں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور عدلیہ آزاد ہے. لیکن صدارتی طرز حکومت میں مقننہ بھی آزاد, عاملہ بھی آزاد, عدلیہ بھی آزاد. اور عاملہ کے جو ممبر ہے یعنی کہ پریسیڈنٹ, وائس پریسیڈنٹ, یہ اور ان کے جو دیگر سیکریٹریز ہوتے ہیں یعنی کہ ان کے منسٹرز وغیرہ, وہ لوگ مقننہ کا حصہ نہیں ہوتے. قانون ساز جو قانون بنانے کا کام کرتے ہیں ان کا حصہ انہوں نہیں ہوتے. ہمارے پارلیمانی نظام میں ہوتے ہیں, وہاں پر نہیں ہوتے. وہ قانون بنانے والے اپنا کام کرتے, عاملہ والے اپنا کام, عدلیہ والے اپنا کام. سمجھ گئے نا آپ یہ چیز؟ تو اب یہاں پر اس طرح سے ہے. پھر اس کے بعد جو پرائم منسٹر جو ہے پارلیمنٹ کو برخاست کرنے کا ان کو اختیار ہے,
लेकिन वहाँ पर सदारती में कि वो एक पक्की जितनी मुद्दत है 4 साल की पूरी मुकम्मल होती है। दोनों भी तरफ जो है अवाम के ज़रिए से ही मुंतखब हो रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद जो रहता है कि यहाँ पर दोहरे इख्तियार है और सदारती में सिर्फ और सिर्फ एक ही हेड है, वो होता है सदर। तो इस तरह से ये दोनों में फ़र्क है। समझ गए ना अच्छे से? कुछ भी हार्ड नहीं है, देखिए। हाँ, तो इस तरह से जो पार्लिमानी डेमोक्रेसी है तो वो कहाँ कहाँ पर है, तो देखिए यहाँ पर है कुछ ममालिक के नाम दिए, जो यूनाइटेड किंगडम, जापान, कनाडा, इंडिया, यहाँ पर पार्लिमानी तरीक़ेकार है। और यहाँ पर देखिए बता दिए वाला है कि वोटर्स, फिर उसके बाद मुखन्ना, फिर उसके बाद पार्लियामेंट, फिर एग्जीक्यूटिव ब्रांच, उसी में से आमेला और उसी में से प्राइम मिनिस्टर। इस पर से आप समझ जाओ, अपने पास का इस तरह से चलता है। अवाम है उन मुखन्ना जो है पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा, और इसी में से आमेला के लोग होते हैं वज़ीर आज़म और उनके मजलिस वज़रा। ये होता है पार्लिमानी निज़ाम। और उसके बाद अगर हम देखेंगे सदारती निज़ाम, तो इसमें कैसा है, इसमें भी वोटर्स है। और ये कहाँ कहाँ पर है, देखिए यूनाइटेड स्टेट, फ्रांस, अर्जेंटीना, कीनिया। और इसमें देखो वोटर्स है, यहाँ पर 2 एरो बना दिया, लेकिन जो मुखन्ना है उसको अलग कर दिए। वहाँ पर एक के नीचे एक थे, यहाँ पर सब एक के नीचे एक है, तो ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो अलग अलग है, मुखन्ना अलग और यहाँ पर चीफ एग्जीक्यूटिव अलग, यानी कि पार्लियामेंट क़ानून साज मजलिस इधर है और यहाँ पर जो है आमेला है। और इसमें कौन से आएंगे, कांग्रेस, हाउस ऑफ सीनेट, यानी जो कानून बनाने का काम करते। अपने पास लोकसभा, राज्यसभा बोलते हैं। यूनाइटेड किंगडम में हाउस ऑफ, क्या बोले थे वो, कॉमन, और सॉरी एक मिनट, हाउस ऑफ कॉमन, हाँ, और हाउस ऑफ लॉर्ड्स, ये है। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे अमेरिका में, तो वहाँ पर कांग्रेस, हाउस एंड सीनेट। तो इस तरह से प्रेसिडेंटल में ये अलग अलग है, सदारती तर्ज़ हुकूमत में ये अलग अलग है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा ये एक बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत, सदारती तर्ज़ हुकूमत अल्हम्दुलिल्लाह से कंप्लीट हो गया। और उम्मीद है कि आप लोग इसे अच्छे से समझ गए होंगे। और अगर कुछ भी डाउट है तो आप बिल्कुल हमको इसके बारे में पूछ सकते हैं। और एक बात कि अभी ये हालात ऐसे चल रहे हैं, तो जिसकी वजह से स्कूल कॉलेजेस जो है अपने रेगुलर स्टार्ट नहीं है, तो आप लोग अगर आपके जो भी है तो थोड़ा सा ये जो चीज़ें देख रहे हो, आप लोग समझ रहे हो, आप लोग, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स तक ये चीज़ें पहुंची नहीं है। अगर कोई आपके फ्रेंड्स रहे तो इसको शेयर कीजिए, सिर्फ इस मकसद से शेयर कीजिए कि ये प्रॉब्लम्स, मतलब बहुत हालात की वजह से स्टडीज़ में कहीं पीछे ना रह जाए और आगे प्रॉब्लम्स ना आए। इस वजह से हम बोल रहे हैं कि ये शेयर करें, शेयर करने की आदत डालिए, ताकि उनको भी इन चीज़ों से फ़ायदा हासिल हो, उनको भी नॉलेज मिले, उनको भी मालूमात हासिल हो। कहीं ऐसा ना हो कि हम सिर्फ अपना ही सोचें और दूसरे जो है एक अच्छी चीज़ हासिल करने से वो लोग रह जाएं, ठीक है। तो इंशाअल्लाह ताला इसके बाद का हमारा इस लेसन का एक लास्ट पार्ट रह गए वाला है, वो ले लेंगे और फिर हमारा ये इंशाअल्लाह लेसन कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फिर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।